السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. لاکھوں کروڑ درود حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کی آل پاک. جناب الحمدللہ عز و جل بخیر و فیت واپس پہنچ آئے ہیں. میں ایک جڑا نا میں ایک ویڈیو اتھے بنائی سی جڑی تہانوں تکائی نہیں سی کیونکہ اس تو دوسرے دن کو چاچا ری فوت ہو گئے سن, پھر وہ ویڈیو نہیں میں پا سکیا. جناب آج رات کل ہی بھی آئے ہیں, آ گیا گارڈن کی بڑی حالت سی, صاف ستھرا کیا باہر بسنتی نے انہوں والے شوالیا ہے نا. میری جی اتھری پاکستان والی ایک ویڈیو پینڈنگ پی سی نا, کیونکہ بزرگوں کی فوتگی تو ایک دو دن پہلے بنائی سی میرے لاس ہاں, وہ نہر شہر گئے سا پچھا گھومے پھرے, وہ ساری ویڈیو پینڈنگ پی سی. ہوں جناب الحمد للہ عز و جل میں بخیر و فیت اپنے واپس پہنچ آیا. ہوں تو سر وہ ویڈیو کنٹینیو کرنی ہے, دیکھنی ہے, ٹھیک ہے جی. تو اس میں دیکھ کے لائک کرنا, سبسکرائب کرنا, شیئر کرنا. اللہ حافظ. اب جا رہے ہیں نہان واسطے, تو مڑے آخیا چاچو جی امب لینے نے, امب نظر تو چھوٹے چھوٹے آ رہے ہیں, بڑا منو یہ اچھے لگے کیونکہ وڈے جڑے ہیں. اے خان گلو خان کیڑے امب دیتے ہیں ذرا دا ساری امب ہے ساری دی ساری میٹھا بہت میٹھا تے جے میٹھا نہ ہویا تے جناب ایتھے ہی انا نصیب اسا امب واپس آئی گئے انسان کوئی مسئلہ نہیں واپس دے جا. اے جناب سارا بڑا برادر دا ترنڈا جڑا ہے نا سارا ماشاءاللہ, ادھر بھی ہے نا, ادھر ہے زکی شہزادہ, او دوے پاس آو. اے جناب دیکھو آج کا پتا تھی پچھان کتنے ہیں, ٹھیک, کوئی مسئلے نہیں شہزادے, کوئی رولا نہیں ہے, ہم میٹھے ہوئے پھر کوئی ٹینشن نہیں. اے جناب دیکھو اے بچہ لوگ سارے ریڈی ہوئے ہیں, ابراہیم بڑائج صاحب, احمد بڑائج, اے بڑائج برادر دے کنگ نو آج تسی پچھان نہیں لے رہے ہو, یہ اج کیڑے سٹائل چ نے, اصل انہاں دا سٹائل اے ہی ہے. تے اون واسطے پوچھن میں ماڑی پا کے دسو تسی ہسنے بچے ماڑے ہسنے وی, اے کے چاچو بنیا میں پوترے گرمی تو بچت ہے. تے لو تہانوں وی شکنجبی والے وی لگے ہیں, تے باقی جڑی ہیں ماحول ماتا بھائی بران انشاءاللہ سو جائے. کس ویلے دی ویڈیو اس ویلے دی میں نہ بنی کوئی نہیں ساڈی, او اے امب دا جگاڑ اتھے لایا جناب اسا, اے فانا صاحب آ گئے نے, اے باقی جاتک جڑے نے نہا رہے نے, تے نکے آ دن وچ چاچو تسی وی فون واپس دیو تے وچ آو, میں او ہوے تہاڈا بیڑا تھرا تھلے تے کنگریٹ ہو یارا, پیراں نوں لگدا پیا تھلے چاچو, دا ہلو تساں وی پانی ٹھنڈا نہیں ہے, او نہاڑ لگا ہو یارا پانی تھلے پتھر لگدے پے تے. فانا جی اے فون لا جو میرا بچہ, جناب الحمد للہ نہان آئے ہاں, نہان کی بھی چس لے ہے, نہ جناب ہے دو سہری امب ہے چھوٹا چھوٹا نا, چھوٹا چھوٹا امب ہے تو نکے نکے مڑے نے کھان والے بھی ایج پورا امب کے انصاف ہو رہا ہے, نال مینگو پارٹی تو نال نہان پارٹی, سرسا بھی بچ آ رہی سرسا بہت میرا لگ ہونا ہے. دیکھو اے پورے گولے تو مائے ہوش ہی نہیں آتی بھی منہ سر ایک جہاں کی جائے گولا پہ, اے حافظ ابراہیم صاحب نے ہاں جی. اے جناب دیکھو نظارے والے امب نے, پورا ماحول جڑا ششکی والا بن گیا. اے جناب اتھے ہوں آ گئی ہے مجھا کا ٹائم ہو گیا, وہ بھائی جی مجھا نوال لیا سکی نوالو, اسی ہوں جلے ہاں گا نہر والے پاس ہے کیونکہ میں جڑے سنڈے نے سارے انہوں نے آخیا ٹائم ختم کرو, تو ہوں اوریجنل مجھا ٹائم دو, ہوں مجھے بھی نہ پی ہوں سا نکیا دن کی پلان بن گیا گا, پر نہر والے پاس چلتے ہیں, ٹھیک ہے جی, ہوں نہر چلیے اتوں بھی تو اوے ہوں اتوں چل کے جڑے نا اتھا تھوڑا آنند لبھی ہے. جناب گولا شولا سارے جڑے نا یک دم نہ لیا تو ہوں دنیا نہر والے پاس نہ سکے, ٹھیک ہے جی. تو پھر آپ کو ہم نہر والا نظارہ بھی ہے کیا, دھوپ نو مات دینی ہے اساں, بس گرمی کو مات دینی ہے اج. جناب الحمد للہ عز و جل قافلہ اتھوں روانہ ہو چلیا واپس ساڈا, کیونکہ میں نے نکے نو آخیا اے دیکھو نا تو آخیا
ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਜਨਾਬ ਇਹ ਦੇਖੋ ਕੁਰਬਾਨੀ ਦੇ ਵਿਹੜੇ ਭੱਜੇ ਨੇ। ਯਕੀਨ ਕਰੋ ਕਿ ਇਸ ਵੇਲੇ ਬੰਦਾ ਫਿਰ ਵੀ ਬਾਹਰ ਦੇਖ ਰਿਹਾ ਤਾਂ ਬਚਣ ਦੀ ਬਾਅਦ ਜ਼ਿਆਦਾ ਗਰਮੀ, ਬਹੁਤ ਗਰਮੀ ਪੈਣੀ। ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਇੱਥੋਂ ਨਿਕਲ ਚੱਲੇ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਯਾਰ ਇੱਥੇ ਮਜ਼ਾ ਨਹੀਂ। ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਆਪਣੇ ਏਰੀਏ ਦੀ ਨਹਿਰ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੇ ਘਰੇ ਕੋਲ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਤੇ ਬਾਕੀ ਗੱਲਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਹਾ ਨਹਿਰ ਦਾ। Oh. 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 O